میں ہوں راجہ نور آتف، نمائندہ آن لائن ڈیجیٹل ٹی وی نورپور تھل، ممبر قومی اسمبلی و چیئرمین قائمہ کمیٹی برائے امور خارجہ ملک محمد EhsanUllah خان ٹوانہ کی طرف سے ضلع خوشاب کے حالیہ شدید بارشوں سے متاثرہ علاقوں میں امدادی سرگرمیوں کا سلسلہ جاری ہے۔ اس حوالے سے ملک محمد EhsanUllah خان ٹوانہ کے نمائندہ معروف سماجی و سیاسی شخصیت ملک فخر اقبال رتیال ٹوانہ نے شدید طغیانی سے متاثرہ آبادیوں میں ٹرک پر راشن تقسیم کیا۔ اس موقع پر ملک فخر اقبال ٹوانہ نے کہا کہ ہم ضلع خوشاب کے شدید متاثرہ علاقوں میں MNA ملک محمد EhsanUllah خان ٹوانہ کی مخلصانہ کوششوں سے عوامی ریلیف کے لیے سامان کی تقسیم پر ان کے ممنون ہیں کہ وہ اس حوالے سے مختلف اقدامات اٹھا رہے ہیں اور مزید متاثرین کے لیے بھی ضروری اقدامات اٹھائے جائیں گے۔ انہوں نے کہا کہ راشن کی تقسیم اس سلسلے کی ایک کڑی ہے۔ انہوں نے کہا کہ ہم سب سے پہلے اس علاقے کا سروے کروا چکے ہیں اور اب میرٹ کے تحت ہی صرف اور صرف متاثرہ افراد ہی کو راشن کی تقسیم یقینی بنائی جا رہی ہے۔ اس موقع پر متاثرہ آبادیوں کے مکینوں نے راشن کی تقسیم پر MNA ملک محمد EhsanUllah خان ٹوانہ، سوشل ورکر ملک فخر اقبال رتیال ٹوانہ اور PTI حکومت کا شکریہ ادا کیا کہ آزمائش کی اس گھڑی میں ہماری پریشان حالی کے ازالہ کے لیے بتدریج ضروری اقدامات اٹھائے جا رہے ہیں۔